अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन। और आज हम 12 रबीउल अव्वल की मुनासबत से थोड़ा सा नातिया शायरी की तरफ एक नज़र करेंगे, जो बड़ी मुतबर्रिक सिनफ सुखन है। और 20वीं सदी को तो ये कहा जाता है कि वो नात की सदी है। तो अभी 21वीं सदी है, ज़ाहिर है इसमें भी वो सिलसिला और वो सारी जो सूरत हाल है वो चल रही है। और जो रिसालत माप का जो मुकाम है वो ज़ाहिर है कि बहुत बुलंदियों पर है, और कोई इंसान जो है उन तक पहुंच नहीं सकता। उनका जो मुकाम है, उनका जो रुतबा है, कुरान मजीद में बहुत कुछ जो है, बल्कि पूरा कुरान मजीद जो है वो आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीम और तहसीन की बयान करता है। तो हम इससे समझ सकते हैं कि और जो मिलाद है वो भी ज़ाहिर है, उसका भी बड़ा दर्जा है और हमेशा मनाई जाती रहेगी। और मुकामी रिसालत माप पर जब जब हर्फ उठेगा तो वो सारी दुनिया के मुसलमानों के लिए, मुस्लिम उम्मा के लिए एक तशवीश की लहर होगी, और उसमें सब जो हैं वो खड़े हो जाएंगे, क्योंकि मुकामी रिसालत माप जो है वो हमारी ज़िंदगियों और हमारी दिल और जान और रूह से बढ़कर है, उसकी अज़मत ये समझना चाहिए। जहाँ तक नातिया शायरी का मामला है तो उसमें ज़ाहिर है कि हज़रत हस्सान बिन साबित ने उसका आगाज़ किया, और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी काली कमली बिछाकर उनकी तकरीम की। ये कितनी बड़ी बात है, कितना बड़ा दर्जा है। और कहीं कहीं उनके नातिया अशार की तस्हीह भी की, ये देखें। तो ये फिर सिलसिला चल ही रहा है। और फिर अरबी में जो कसाइद हैं नातिया, वो बहुत कमाल के हैं, और फ़ारसी में जो कसाइद हैं और नाते हैं वो बहुत कमाल की हैं। और 20वीं सदी को नातिया शायरी की सदी कहा जाता है, और इक्कीसवीं सदी में भी ये सिलसिला चल ही रहा है और ता क़यामत चलेगा। जो बड़े नाम हैं शायरी में नात के हवाले से, तो उसमें अल्लामा इक़बाल भी हैं। बहुत ही ज़ाहिर है कि बहुत कमाल की उन्होंने नातिया अशार कहे हैं। और इमाम अहमद रज़ा शाह बरेलवी, उन्होंने बहुत कमाल की नातें कही हैं। और इस तरह बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने, जो असातिज़ा हैं, सभी ने नातिया शायरी की। और पाकिस्तान में जो नातिया शायरी हुई है ख़ास तौर पर 70 की दिहाई में, और नातिया मजमूए जिस तरह आने लगे, इसलिए इससे पहले तो ये होता था कि ज़ाहिर है कि गज़ल का मजमुआ है तो उसमें एक नात आ गई, लेकिन फिर तसलसल से हमने देखा कि नातिया मजमूए आने लगे। तो इसमें जितने भी लोग थे, बहुत सारे गज़ल के ऐसे लोग थे जो नात की तरफ चले गए। हफीज़ ताइब जैसे हैं, तो वो जैसे ऐसे लोग गज़ल कहते हुए फिर नात की तरफ चले गए, और फिर उन्होंने बहुत कमाल की नातें कही। इसी तरह यहाँ कराची में हनीफ असदी साहब थे, उन्होंने भी गज़ल गोई तर्क करके नात की तरफ वो आ गए, और फिर बहुत कमाल कमाल की नातें उन्होंने कही। आप उनके लिए भी रहमत हैं जो ज़माने अभी नहीं आए। आप उनके लिए भी रहमत हैं जो ज़माने अभी नहीं आए। इसी तरह ताबिश दहलवी साहब हैं, राग़िब मुरादाबादी साहब हैं, और जितने भी असातिज़ा हैं हमारे, सभी ने नातें कहीं और बहुत कमाल की नातें कहीं। तो नातिया शायरी का जो उरूज है वो हमें इस सदी में, जो 20वीं सदी है, उसमें नज़र आता है। और इसमें जो नातिया शायरी के लिए जो हैतें हैं वो भी बहुत तब्दील हुई हैं। बस हाइको अगर आगाज़ हुई एक सिनफ सुखन जापानी, तो उसमें भी नाते कही गई, हम भी कही गई। उसके अलावा गज़ल की फॉर्म में तो ज़ाहिर है कि नाते हैं ही। इसके अलावा भी सोनेट में भी नात कही गई, और जो दीगर मुसद्दस हैं, मुखम्मस हैं, और आज़ाद नज़्म है और नसरी नज़्म है, इसमें भी नातें मौजूद हैं। और नात की जो एक तकरीम है और नात की जो एक का जो मुकाम है, उसकी ख्यालदारी भी ज़ाहिर है कि रखी गई है और रखी जानी चाहिए, क्योंकि बड़ा नाजुक मुकाम होता है नात कहना। जिसे कहते हैं कि एक पुल सिरात पर चलना है, क्योंकि आपने एक कदम अगर नीचे रख दिया तो आपने मुकाम रिसालत माप के मुकाम से आपसे थोड़ा नीचे आपने कर दिया मामला, और ज़रा सा ऊपर कर दिया तो आप जो है वो बादस खुदा बुज़ुर्ग तुई
قصہ مختصر والی بات میں چلے جاتے ہیں. تو یہ بڑا ایک معاملہ ہے کہ آپ نہ تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کے جو مقام ہے، مقام خاص ہے، بلند ترین مقام ہے، اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں، تو نہ تو ان کو ان کے رتبے اور مقام سے آپ نعوذ باللہ گرا سکتے ہیں، اور نہ تو نعوذ باللہ آپ وہاں تک لے جا سکتے ہیں جہاں خدائی کی حدود ہیں. تو یہ اس میں رہنا ہے شاعر کو. اور پھر شاعر کو جو مضامین ہیں نعت کے، اس میں بڑا خیال کرنا ہے، الفاظ کا بڑا خیال کرنا ہے. ایسے الفاظ سے گریز کریں جو ہم عام طور پر غزل میں محبوب کے لیے استعمال کر لیتے ہیں، اور ہمیں جو ہے وہ یہ خیال بہرحال غزل میں تو نہیں ہوتا، لیکن یہاں تو ایک ایسی بلند ہستی ہے، بلند ہستی ہیں جن کا ہمیں ہر قدم خیال رکھنا ہے، اور ان کی تکریم ہم پر جو ہے فرض ہے. تو ایسے الفاظ سے گریز کریں جس میں کوئی احساس، ایسے کمتری کا احساس پیدا ہو رہا ہو لفظیات کے سبب سے، تو وہ ایک بلند جو قامت شخصیت ہیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ اس سے میچ نہیں کرتی. تو ان سے گریز کریں، آپ ایسے مضامین سے گریز کریں جو زیبا نہیں ہیں نعت میں. اور بہت سارے جو خواہشات ہیں، آقا مدینے بلا لو، یہ سب چیزیں، وہ ٹھیک ہے، آپ کا ایک جذبہ ہے، لیکن اس سے بڑھ کر کچھ احادیث، کچھ کلام پاک اس کو ملا کر کچھ ان کی حیات طیبہ کا ذکر کریں، اور ان کے شمائل مبارکہ کا بھی ذکر کریں، وہ بھی سب صحیح ہے، لیکن جو ہے اس میں ایک فکر بھی آنی چاہیے نعت میں. تو اب دیکھا جائے تو جدید عہد میں سبیر رحمانی ایک ایسے ہمارے نوجوان دوست ہیں پرانے زمانے کے، اب تو وہ بھی بڑے ہو گئے، ہم بھی کچھ بڑے ہو گئے، تو انہوں نے ایک نعت رنگ کے نام سے رسالہ نکالا، اور اس میں پہلی بار نعتیں بھی دی گئیں اور نعت پر گفتگو بھی دی گئی، نعت پر تنقید بھی دی گئی، یہ بھی ہے. تو ہم ہمیشہ نعت کو اور حمد کو اور بہت سے رسائی ادب کو بھی ظاہر ہے کہ ہم ثواب کا ایک وسیلہ جانتے ہیں، لیکن یہ بات بھی ہوئی کہ فن جو ہے وہ کیا ہے، اور نعت نگاری میں فن کتنا ضروری ہے، اور کس حد تک اس کی نزاکتوں کو جو ہے وہ نبھانا، اس سے عہدہ برا ہونا ضروری ہے. تو نعت رنگ نے یہ کام کیا، اور پورے پاک و ہند میں اور پوری دنیا کے جو شعراء ہیں اور نعت کو شعراء ہیں اور ناقدین ہیں، وہ سب راغب ہوئے. اس میں بہت سارے ناقدین جو ہیں، جیسے رشید وارثی سامنے آئے، انہوں نے بہت اچھے مضامین جو ہے نعت کی تنقید کے حوالے سے لکھے، اور بہت سنبھل کر لکھے. اس طرح ڈاکٹر احسن عزیز احسن ہیں، وہ بہت زبردست آدمی ہیں. ڈاکٹر عزیز احسن، انہوں نے تسلسل سے لکھا ہے نعت کی تنقید کے حوالے سے، بہت کمال لکھا ہے، اور یہ کتابیں بھی آئی ہیں. اور اس طرح بہت سارے لوگ اس میں اس ضمن میں بھی انہوں نے بہت کارہائے نمایاں انجام دیے. تو نعت نگاری جو ہے وہ ایک بہت نازک فن ہے، اور اس میں بہت جو ہے وہ ذمہ داریاں لکھنے والے پر عائد ہوتی ہیں، چاہے نثر میں لکھ رہا ہو، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو بیان کیا جا رہا ہو، یا شاعری میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے ان کو خراج عقیدت پیش کیا جا رہا ہو، خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہو. تو اس میں جو بنیادی نزاکتیں ہیں ان کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. اچھا، ادھر کچھ شعراء، اساتذہ اور پوری دنیا میں جو یہ کچھ باتیں ایسی ہوئی ہیں، بہت ناگوار خاطر ہیں، تو اس کے حوالے سے سب یکجا ہوئے ہیں اور باتیں ہو رہی ہیں، احتجاج بھی ہو رہے ہیں. کراچی میں بھی خاص طور پر یہ احتجاج ہوئے ہیں، جو شعراء، ادیب اور سارے فنون کے لوگ بھی شامل ہوئے ہیں، اور جامعہ کراچی میں بھی سب اساتذہ ملے ہیں، اور وائس چانسلر کی سربراہی میں مارچ کیا گیا ہے. تو یہ بہت اچھی باتیں ہیں، چونکہ اس کے بغیر جو ہے وہ ہم سر اٹھا کر چلنے کے قابل نہیں ہیں. تو جو مقام رسالت مآب ہے، اس کی تکریم جو ہے وہ بہت ضروری ہے، اور یہ 12 ربیع الاول جو ہے ہمیں اسی بات کا درس دیتی ہے کہ ہم جو مقام رسالت مآب ہے اس کا شعور ہم بڑھائیں، اور اس مقام اور اس رتبے کا اپنے اندر احساس پیدا کریں، اور تکریم پیدا کریں، اور یہی ہمارے آخرت اور بخشش کا ذریعہ بھی. آخر میں ایک نعتیہ شعر میں سناؤں گا. وقار صدیقی صاحب بہت کمال کے نعتیہ شاعر تھے. ان کا ایک شعر ہے کہ میں تو نادان تھا، دانستہ بھی کیا کیا نہ کیا، لاج رکھ لی میرے لجپال نے،
رسوا نہ کریں۔ اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیں۔ خالد معین کو اجازت دیجیے۔ شیر و ادب پائند آباد، پاکستان زندہ باد۔ خدا حافظ و ناصر۔